अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے، اور ناظرین ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی بسر کرتے رہیں۔ دوستو آج ہم آپ کو ویٹ لوز ڈرنک کا جس کا بتائیں گے، اس ویٹ لوز ڈرنک کو اگر آپ استعمال کر لیں تو اس ڈرنک کو استعمال کرنے سے نہ صرف یہ کہ آپ کا وزن کم ہوگا یعنی ویٹ لوز ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو پیٹ ہے پیٹ کی چربی بھی پگھلائے گا یہ ڈرنک، اور اس کی وجہ سے آپ کا پیٹ بھی کم ہوگا۔ دوستو اس ویٹ لوز ڈرنک کو اگر آپ استعمال کریں گے تو آپ نے ساتھ جو ہے باقاعدگی سے واک کرنی ہے اور کھانے میں جو ہے وہ پرہیز کرنا ہے، یعنی بازاری اشیاء سے بازاری کھانوں سے آپ نے مکمل اجتناب کرنا ہے۔ دوستو خالی پیٹ اس ڈرنک کو آپ نے پینا ہے اور اس ڈرنک کے نتائج دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے، بہترین ڈرنک ہے اور اس ڈرنک کو جب آپ استعمال کریں گے تو آپ کو بہترین فائدہ ہوگا اور فائدہ دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ دوستو اس ڈرنک میں جو اجزاء استعمال ہو رہے ہیں وہ ہم ایک گلاس نیم گرم پانی لیں گے، اس میں ہم آپ دیکھ سکتے ہیں جیسا کہ تقریباً اس میں یہ آدھی چمچ کالی مرچ ہے، اس میں سے ہم آدھی تقریباً ایڈ کر دیں گے، تھوڑی سی ہم نے ایڈ کی ہے یہ دیکھ سکتے ہیں آپ فرینڈز، اور ساتھ ہی ہم اس میں Created with free version for non-commercial use. شہد بھی ایڈ کر دیں گے۔ تھوڑی سی اس میں شہد مزید ہم ایڈ کر لیں گے۔ دوستو اس میں ہم نے کالی مرچ اور شہد ایڈ کر لی ہے، اب ہم اس ڈرنک کو جو ہے شہد کو اس میں مکس کرنے کے لیے تھوڑا سا چمچ کو ہلا لیں گے تاکہ شہد اس میں مکس ہو جائے۔ دوستو اس نیم گرم ڈرنک کو، اس ویٹ لوز ڈرنک کو آپ نے خالی پیٹ پینا ہے اور آپ پیتے ہی آپ کو واضح فرق نظر آئے گا، 7 دن آپ لگاتار استعمال کر لیں آپ نتائج دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ دوستو آپ جتنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں آپ اس ڈرنک کو استعمال کرتے رہیں، جب تک آپ کا اتنا وزن کم نہیں ہو جاتا تب تک استعمال کریں، اس کے بعد آپ اس ڈرنک کو چھوڑ دیجئے گا۔ بہترین اور انتہائی آسان ہے اس کو بنانا بھی اور بہت سے فوائد ہیں اس کے۔ دوستو وہ لوگ جو اپنے بڑے ہوئے پیٹ یا وزن کی وجہ سے پریشان ہیں ان لوگوں کو بھی اس ویڈیو کا ضرور بتائیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، اللہ۔ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ